برطانیہ کی معروف سماجی شخصیت اور پاکستانی پرائم منسٹر عمران خان کے اسپیشل اسسٹنٹ فار ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ صاحب زادہ جہانگیر کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر پاکستان بزنس کونسل نے لندن میں خصوصی تقریب سجائی، جس میں برطانوی پاکستانی بزنس کمیونٹی کے ساتھ ساتھ سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ موقع پر صاحبزادہ عامر جہانگیر کی سماجی خدمات پر مبنی ڈاکومنٹری بھی پیش کی گئی، جبکہ تقریب سے فردن فردن خطاب میں حلقہ احباب اور افراد خانہ نے اپنے اپنے انداز اور الفاظ میں سراہتے ہوئے سالگرہ کی مبارکباد پیش کی۔ اتنا اپلفٹ کرتے ہیں، اتنا اپلفٹ کرتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ میں دنیا کو کاؤنٹر کر دوں گا۔ ایون ٹی وی آج نیوز یو کے سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ وہ اس مسرت موقع پر دعائیں اور نیک تمنائیں سمیٹتے ہوئے بہت خوش ہیں۔ ایک چھوٹے سے ورکر کی برتھ ڈے سیلیبریٹ ہو رہی ہے جس کا نام چکو بھائی ہے، اور خوشی کا موقع، ہم خوشی پہ آئے ہوئے ہیں، آئے ساری خوشی کی باتیں کرو۔ دیگر شخصیات کا کہنا تھا کہ صاحبزادہ صاحب کی شخصیت تمام پاکستانیوں کے لیے قابل فخر ہے۔ صاحبزادہ جہانگیر صاحب چیکو بھائی کی بے تحاشا سروسز ہیں ہماری کمیونٹی کے لیے، یہاں یو کے کے اندر اور پاکستان میں۔ وہ پی ٹی آئی کے فاؤنڈنگ ممبرز میں سے ہیں اور آج ان کی ہم یہاں سب اکٹھے ہوئے برتھ ڈے منانے، تو اللہ پاک ان کو صحت تندرستی دے، لمبی عمر عطا فرمائے۔ پیپل ہیئر سپورٹ مائی گرینڈ فادرز برتھ ڈے، ہی سپورٹ می کوائٹ ا لٹ تھرو پریزنٹ ٹو آل دیز انسپریشنل لانگ لیکچرز اینڈ ویسے تو آج ان کی برتھ ڈے ہے تو ہیپی برتھ ڈے، لیکن برتھ ڈے کے علاوہ بھی انہوں نے پاکستان کی کمیونٹی کے لیے بہت زیادہ کام کیے ہیں۔ شوکت خانہ میموریل کینسر ہاسپٹل کے لیے کافی زیادہ فنڈ ریز کیے ہیں، نمبل یونیورسٹی کے لیے کافی فنڈ ریز کیے ہیں، اور پاکستان یو کے بزنس کاؤنسل کے ساتھ مل کے انہوں نے پاکستانی کمیونٹی کے لیے بہت زیادہ کام کیا ہے۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو صاحبزادہ جہانگیر صاحب، آل دا بیسٹ۔ یو کے پاکستان بزنس کاؤنسل پاکستان میں انویسٹمنٹ کے حوالے سے، پاکستان اور برطانیہ کے تعلقات کے حوالے سے بہت اچھا کام کر رہی ہے۔ میں ان کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں، اور یہ جو صاحبزادہ جہانگیر کے ساتھ اور پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ کام کر رہے ہیں، ہم سب پاکستانیوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں آج کل اکنامیکلی ہم اسٹرانگ ہوں گے تو تبھی ہم پاکستان کو آگے لے جا سکیں۔ ماشاءاللہ بڑا اچھا کمیونٹی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ چیکو بھائی ہمارے دوست بھی ہیں، ہمارے بھائی بھی ہیں، ہمارا سب کچھ ہے۔ یہ چیکو بھائی کو میں پچھلے کچھ اوور 20 سے جانتا ہوں، چیکو بھائی جو ہے خاص کر کے پاکستان کے لیے بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ صاحبزادہ عامر جہانگیر بہت خوش مزاج، ملنسار اور دل فریب شخصیت کے مالک ہونے کے ساتھ ساتھ سماجی خدمات میں بھی منفرد مقام رکھتے ہیں۔ جرار سید، A1 TV، آج نیوز، لندن۔